یا اللہ عز و جل، اے مولا تیرے بندے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، یا اللہ آج 26 رمضان کا افطار کا وقت ہے، اے مولا حدیث پاک میں ہم نے پڑھا ہے کہ تو روزہ دار کی دعا افطار کے وقت رد نہیں فرماتا، اے مولا مزدور کو مزدوری ملنے کا وقت ہے، اے مولا تو ہر روز 10 لاکھ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے، یا اللہ تیرے بندے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر بیٹھے ہیں، یا اللہ اے مالک و مولا، اے مالک و مولا ہم سب کی جو دعاؤں کو قبول فرما لے، اے مولا ہماری مغفرت فرما دے، یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے، یا اللہ بخش دے بخشے وہ کا صدقہ، یا اللہ میری جھولی بھر دے، گناہوں کو بخش دے، یا اللہ دنیا میں جو کوتاہیاں ہوئی مولا تو معاف فرما دے، اے مولا اے مولا آج رمضان المبارک کا آخری عشرہ چل رہا ہے، چند دن کے بعد مولا رمضان ختم ہو جائے گا، ہم اپنی دنیا کے جھمیلوں میں دوبارہ پڑ جائیں گے، نہ جانے آئندہ زندگی ہمیں مہلت دے یا نہ دے، آئندہ رمضان دیکھنا نصیب ہو یا نہ ہو، کتنے ہی لوگ ایسے تھے جو پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھے مگر مولا اب نہیں ہیں، یا اللہ اے مولا اے مالک و مولا تو اسی رمضان کو ہمارے لیے ختمی مغفرت کا سبب بنا دے، تحب العفو فاعف عني يا تیرے بندوں کے حقوق میں کوتاہیاں ہوئی مولا تو معاف فرما دے،
ہمیں ان بندوں سے بھی معافی مانگنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اے مالک و مولا ہمیں دنیا میں عزت والا بنا، ہمیں آخرت میں عزت والا بنا. یا اللہ دنیا کی ذلت و رسوائی سے بچا، ہمیں آخرت کی ذلت و رسوائی سے بچا. یا اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، ہماری آخرت بھی اچھی کر دے. یا اللہ اے مالک و مولا جو بھی دعا میں شریک ہے سب کی جائز مرادیں پوری ہو جائیں. یا اللہ اے مولا اے مولا اے مولا ہمیں اپنا فرما بردار بندہ بنا لے. یا اللہ ہمیں با اخلاق بنا دے، ہمیں با کردار بنا دے، ہمارا کردار ستھرا ہو جائے، جھوٹ غیبت چغلی بغض حسد تکبر ریاکاری کینے سے بچا لے، مسلمانوں کو دھوکہ دینے سے بچا لے، ہمیں فراڈ کرنے سے بچا لے. یا اللہ عافیت عطا فرما، یا اللہ کرم فرما دے. یا اللہ جتنے مسلمان یہاں ہیں سب کی جائز مرادیں پوری فرما دے. یا اللہ جو حضرات یہاں تشریف لائے مولا جن جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہوئے ان کی کامل مغفرت فرما، جن کے ماں باپ زندہ ہیں مولا ان کو صحت و سلامتی عطا فرما. یا اللہ عز و جل اے مالک و مولا ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. اے مولا ہمارے بیمار اچھے ہو جائیں. یا اللہ مقروضوں کے قرضے ادا ہو جائیں، جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد مل جائے، اولاد والوں کی اولاد ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے، مغفرت کا سامان بن جائے. یا اللہ اے مالک و مولا کئی افراد دعاؤں کے لیے کہتے رہتے ہیں، مولا تو جانتا ہے کس کا کیا مسئلہ ہے. یا اللہ ہم سب کے مسائل کو حل فرما دے. یا اللہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی خیر فرما، اسے اندرونی بیرونی سازشوں سے بچا، پوری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرما. مسلمان جہاں جہاں مظلوم ہیں یا اللہ تو ان کی غیب سے مدد فرما دے. یا اللہ عز و جل اے مالک و مولا اے مالک و مولا دعوت اسلامی کا بول بالا فرما. امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس ستار قادری دامت برکاتہم العالیہ کے علم و عمل میں برکت عطا فرما. یا اللہ اس فیضان مدینہ کو آباد فرما. یا اللہ جو اعتکاف والے ہیں ان کے اعتکاف کو قبول فرما. یا اللہ عز و جل اے مالک و مولا جو بھی تشریف لائے سب کی جان میں مال میں رزق میں علم میں عمر میں برکت عطا فرما. اے مولا عن قریب ہم سے رمضان رخصت ہو جائے، لیلۃ الجائزہ عیدی ملنے کی رات اس رات بھی ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرما، عید کا دن خیر بنا ہمارے لیے بنا دے. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے قصور.